بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کن بادشاہوں اور حکمرانوں نے امام حسین کے روضہ مبارک کو شہید کیا تھا، اور وہ کون تھے جنہوں نے آپ علیہ السلام کی قبر کو بھی بار بار مٹانے کی کوشش کی، اور پھر امام پاک کی قبر کیسے محفوظ رہی؟ تو ناظرین، امام حسین علیہ السلام کے روضہ مبارک کو گرانے کی شیعہ روایات بھی ملتی ہیں، اور اس کے علاوہ اہل سنت کی تاریخ میں بھی ایسی روایات مذکور ہیں۔ شیعہ روایات کے مطابق سید صالح شہرستانی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے اس مذموم جسارت کا کام ایک عباسی خلیفہ کے حکم پر کیا گیا، اور وہ ابو جعفر منصور دوانیکی تھا۔ اس نے روضہ حسین کو منہدم کرنے، زائرین کو روکنے اور عزاداری پر پابندی لگانے کا حکم دیا۔ اس کے علاوہ شیخ طوسی روایت کرتے ہیں کہ جب ہارون رشید کا دور آیا تو اس نے صرف آپ علیہ السلام کی قبر کو مسمار کیا، بلکہ اس درخت کو بھی کاٹنے کا حکم دیا جو کہ آپ علیہ السلام کی قبر کی نشانی تھا، تاکہ لوگ مقام شہادت کو پہچان نہ سکیں۔ اس کے بعد عباسی متوکل کا دور آیا تو اس نے قبر حسین کو ختم کر دیا، حتیٰ کہ تمام آثار مٹا دیے گئے۔ راستوں پر سپاہیوں کا پہرہ لگایا گیا تاکہ کوئی بھی بندہ قبر کی زیارت کرنے کے لیے نہ آئے یا اسے پکڑ کر سزا دی جائے۔ تاریخ کربلا میں سید عبدالجواد لکھتے ہیں کہ متوکل عباسی نے اپنے 15 سالہ دور حکومت میں 4 دفعہ امام حسین علیہ السلام کی قبر کو منہدم کرنے کی کوشش کی اور پھر زمین پر حل چلوا دیا۔ اہل سنت کی روایات کے مطابق امام ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن ضحاک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ہشام بن محمد رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ جب امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک پر پانی بہایا گیا تو 40 دن کے بعد وہ پانی خشک ہو گیا اور آپ کی قبر کا نشان مٹ گیا۔ بعد میں ایک دن قبیلہ بنو اسد کا ایک دیہاتی آیا اور زمین سے ایک ایک مٹھی کر کے مٹی کو سونگھنے لگا۔ آخرکار وہ قبر مبارک کے پاس پہنچ گیا اور رونے لگا۔ اس نے کہا، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ کیا ہی پاکیزہ اور معطر ہیں، آپ کی قبر کی مٹی کیا ہی خوشبودار ہے۔ پھر اس نے اپنے انداز میں ایک شعر پڑھا جس کا ترجمہ یہ ہے کہ لوگوں نے آپ کے مزار کو چھپانا چاہا تو قبر کی مٹی کی خوشبو نے خود ہی مزار مبارک کا پتہ دے دیا۔ تو ناظرین، امام حسین علیہ السلام کی قبر کیسے محفوظ رہی؟ اس کے کئی اسباب تھے۔ پہلا سبب اللہ تعالیٰ کی حفاظت تھی۔ امام حسین علیہ السلام نے دین کی خاطر اپنی ہر چیز قربان کر دی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کی قبر کو محفوظ رکھا۔ امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں، میں نے حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا سے سنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے بندوں سے عہد لیا ہے جو قبر حسین کو ہمیشہ آباد رکھیں گے، اور وہ اس سرزمین پر ایسا نشان چھوڑیں گے کہ زمانے گزر جائیں گے مگر قبر کا اثر اور نشان باقی رہے گا۔ شیخ طوسی لکھتے ہیں کہ جب متوکل نے قبر پر ہل چلوانے کے لیے بیلوں کو چھوڑا تو وہ بیل خود بخود دائیں بائیں مڑ جاتے تھے، انہیں مارا جاتا تو وہ قبر پر قدم نہیں رکھتے تھے۔ ابو الفرج اصفہانی لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک شخص نے بیان کیا کہ جب ہم رات کے اندھیرے میں آپ علیہ السلام کی قبر کو تلاش کر رہے تھے، ہم خوشبو سونگھتے ہوئے قبر تک پہنچ گئے، اور وہ ایسی خوشبو تھی جو کہ دنیا کے کسی عطر جیسی نہیں تھی۔ دوسرا ظاہر سبب یہ تھا کہ شیعہ ہمیشہ مقام قبر سے واقف تھے۔ اہل بیت کے شیعہ اور ماننے والے ہمیشہ اس مقام کی زیارت کرتے رہے، خصوصاً کربلا کے مقامی لوگ آپ کی قبر والی جگہ سے بخوبی آگاہ تھے، لہٰذا روضے کی عمارت گرانے کے باوجود لوگوں کو قبر کا اصل پتہ یاد رہا۔ محمد بن حسنین بیان کرتے ہیں کہ متوکل کے دور میں ہم نے قبر حسین کے اطراف میں
کئی خفیہ نشانیاں لگا رکھی تھیں۔ جب عباسی متوکل کا قتل ہوا اور ہم دوبارہ آئے اور نشانیوں کی مدد سے امام حسین علیہ السلام کی قبر کو تلاش کر لیا تو ناظرین، عباسی حکمرانوں نے بارہا بار امام حسین علیہ السلام کے روضہ مبارک کو شہید کیا، آپ کی قبر کے تمام آثار مٹانے کی کوشش کی، زمین پر ہل چلوائے، مگر اللہ تعالیٰ کی حفاظت، اہل بیت کی بشارتوں، آپ کے مزار پر آنے والے مسلسل لوگوں کی زیارت اور مقامی لوگوں کا قبر سے واقف ہونا، ان تمام پوشیدہ نشانیوں کے سبب امام حسین علیہ السلام کا مقام قبر کبھی ختم نہ ہوا اور نہ ہی گم ہو سکا۔ دشمنان اہل بیت نے بار بار اسے مٹانے کی کوشش کی، مگر اللہ تعالیٰ نے اسے پہلے سے زیادہ روشن اور آباد کر دیا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے نشان کو دبانا مت بھولیے۔